इन्होंने मेरे कैमरामैन का कैमरा तोड़ा और बड़ी बेरवादारी से उन्होंने बात की और उसके बात करने का ढंग बिल्कुल अच्छा भी नहीं था। आप क्या करने आए थे? मैं टेस्ट दिखाना। जी हाँ, टेस्ट दिखाना। मगर कोई है नहीं? नहीं है कोई। तो आपका पेशेंट किधर है? एडमिट है। आप टेस्ट दिखाने आए थे? जी बिल्कुल। कैजुअलिटी में कोई डॉक्टर है नहीं? अभी कोई नहीं है जनाब। जब पेशेंट्स ने हमसे बात करते हुए कहा कि मुझे 20 मिनट हो गए मैं दर्द से यहाँ पे करा रहा हूँ, यही बात जब हमने यहाँ के मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर निसार साहब से बात करने की कोशिश की तो उन्होंने हमारे कैमरामैन का कैमरा तोड़ा और बड़ी बदतमीजी से बात की। डॉक्टर لگ بھگ دہ وہ منٹ گئے تو شیتھ لیڈیز تھی پین ڈاکٹرس ڈاکٹر کھوٚتمُت یہِ پھۄکھ وۄنۍ اوس یہِ ڈاکٹرس ہاوُن دِتھ چھُ ڈاکٹرے فِلحال اہن حظ وۄنۍ گژھو ڈاکٹر ژھانڈنہِ نِمو ٹِکٹ اَتھ مہ وٕچھو کَتہِ آسہِ ڈاکٹر لایٹ تہِ بعد میں۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں کشمیر ایون نیوز اور کشمیر ایون نیوز کے ساتھ میں ہوں ساگر گلزار۔ اس وقت موجود ہیں ہم جی ایم سی ہندوارہ میں، جو نام کی جی ایم سی ہے، یہاں پر ہمیں پیشنٹس کے دورہ کال آئی اور ہم نے جو ہی کیجولٹی کا دورہ کیا، کیجولٹی میں کوئی ڈاکٹر نہیں تھا، ہمارے پاس پوری بیٹیں موجود ہے۔ پھر جب ہم نے کنسرن یہاں کے سپرنٹینڈنٹ سے بات کرنے کی کوشش کی، انہوں نے میرے کیمرہ مین کا کیمرہ توڑا اور بڑی بے رواداری سے انہوں نے بات کی اور اس کے بات کرنے کا ڈھنگ بالکل اچھا بھی نہیں تھا۔ کیجولٹی میں صرف ایک ڈاکٹر ہی نہیں، کوئی ڈاکٹر موجود نہیں تھا۔ اس کے بعد جب ہم نے یہ نیوز چلانی چاہی تو ایک ڈاکٹر وہاں پر آیا اور اس نے کہا کہ میں واش روم چلا گیا تھا۔ مجھے نہیں پتا ہے 20-25 منٹ تک کون سا واش روم چلا جاتا ہے بندہ۔ اور یہ ایروگنس کی لیول یہ ہے کہ جے ایم سی کے کیجولٹی میں صرف ایک ڈاکٹر جس کو آج ڈیوٹی لگا دی گئی ہے، باقی کوئی ڈاکٹر موجود نہیں تھا۔ اور ایروگنس کی لیول یہ ہے جب پیشنٹس نے ہم سے بات کی، ڈاکٹر جس کو آج ڈیوٹی لگا دی گئی ہے، باقی کوئی ڈاکٹر موجود نہیں تھا۔ اور ایروگنس کی لیول یہ ہے جب پیشنٹس نے ہم سے بات کرتے ہوئے کہا کہ مجھے 20 منٹ ہو گئے میں درد سے یہاں پہ کرا رہا ہوں، یہی بات جب ہم نے یہاں کے میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر نثار صاحب سے بات کرنے کی کوشش کی تو انہوں نے ہمارے کیمرہ مین کا کیمرہ توڑا اور بڑی بدتمیزی سے بات کی۔ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے ہماری اپیل ہے کہ ایسے ایروگنٹ آفیسروں کے خلاف قانون